बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ज़िले क़यादत का शुक्रिया अदा करता हूँ, ज़िले सदर सैयद ज़हूरुल्लाह आगा का, उसके काबीना का, बिलखसूस सैयद जहांगीर आगा डिप्टी जनरल सेक्रेटरी का, और सरपरस्त आला दोम सैयद अजीज़ आगा कि उन्होंने एक अच्छा सा शमूलियती प्रोग्राम मुनक़िद किया। यहाँ जितने सादात आए हुए हैं मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, सलामत रखे। आमीन। हम सुबह सवेरे आए हुए हैं, हमारा ज़िले आज दौरा था। हम यहाँ पे एक दो जगह गए हैं, सादात का फातिहा ख़्वानी, उम्रा मुबारकी और अपने ज़िले सरपरस्त आला के हाँ हमने खाना वगैरह खाया और फिर आपके पास आए, यहाँ हलबरदारी हुआ। हमें बहुत खुशी हुआ आप सबको देखते हुए, सादात को मुत्तहद देखते हुए हमें खुशी हुआ। हम सादात पुरअमन हैं, हम पुरअमन रहेंगे। हम अपने मुल्क के साथ, अपने दीगर कबाइल के साथ प्यार मोहब्बत के साथ रहेंगे। दीगर कबाइल भी हमारे बाजू हैं। हम सादात के साथ साथ तमाम कबाइलों का एहतराम करते हैं, क्योंकि उनके बगैर हम नहीं चल सकते, वो हमारे बगैर नहीं चल सकते। अच्छा, जिस तरह मैं मुख्तसर बात करूँ, वो भाई आपका नाम अब्दुल हादी आगा। अब्दुल हादी आगा 2024 का जो कारकर्दगी है इसमें हमने सारा कुछ लिखा है। ठीक है, हमारी तंजीम गैर सियासी, बिल्कुल जिस तरह उन्होंने कहा गैर मजहबी है कि हर फिरके से हट के है। इसमें कोई सियासत नहीं है, कोई मजहब नहीं है। हम सिर्फ कौमी तहरीक चला रहे हैं जिसमें अपने सादात को इकट्ठा करेंगे, इनको यकजहती और इनके हुकूक के लिए जदोजहद करेंगे पुरअमन तरीके से, जिसके लिए हमने अपना वेलफेयर रजिस्टर्ड किया है, इत्तेहाद बैनुल सादात वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन। हमारा जो तहरीक है, तहरीक इत्तेहाद बैनुल सादात पाकिस्तान, ये कौमी तहरीक है। इसमें हम सादात को इकट्ठे करेंगे, इनके जो भी मामलात हैं इनके लिए जदोजहद करेंगे, इनके हकूक़ के लिए आगे बढ़ेंगे, इनको एक करेंगे। क्या करेंगे? एक करेंगे। और इनके लिए जो वेलफेयर बनाया है उसका नाम है इत्तेहाद बैनुल सादात वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, जिसके ज़रिए हम यतीम, बेवा, मिस्कीन, नादार सादात का मदद करेंगे। लेकिन वो किस तरह करेंगे? आप लोगों के थ्रू। हम किसी और के सामने हाथ नहीं फैलाएंगे। हम आपस में हर ज़िले में चंदा करेंगे, चाहे 1-1 रुपया है, चाहे 2-2 रुपया है, चंदा करेंगे, इकट्ठा करेंगे। अपने चंदे से अपनी मदद आपके तहत अपने बेवा, गरीब, यतीम, मिसाकिनों का मदद करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, 2024 में जब ज़हूरुल्लाह आगा को हमने सदर बनाया तो यहाँ काबीना नहीं बना था इतना, मेरा ख्याल शाह साहब तो इस तरह ना कोई मुख्तसर काबीना था। लेकिन यहाँ आपको पता है बलूचिस्तान में कम से कम 37 से 36 ज़िले हैं और हमारे पास वसाइल भी कम है, वसाइल भी नहीं है। जो हमारे पास कुछ आता है डोनर्स की तरफ से, हम क्या करते हैं, सब में तकसीम करते हैं। अगर 4 कंबल आते हैं तो कोशिश करते हैं कि 4 ही ज़िलों में दे दे। कोई चीज़ भी आता है तो हम व्हाट्सएप ग्रुप में बाकायदा हर चीज़ का बताते हैं। हमने किला अब्दुल्ला को 2024 में इज्तिमाई शादी में शामिल किया है। आपके किला अब्दुल्ला से एक मुस्तहिक गरीब सैयद को हमने इज्तिमाई शादी में 2 लाख रुपए का जो जहेज़ है वो सामान हमने दिया है शाह साहब के थ्रू। ठीक है, उसके अलावा 2024 में हमने शाह साहब को बेवागान के लिए कंबल दिए हैं। शाह साहब बैठे हुए। अच्छा, 2024 में हमने अभी ताज़ा आप लोगों के यहाँ एक मेडिकल कैंप मुनक्किद किया, जो लाखों रुपए से, जो फ्री हमने चेकअप, फ्री मेडिसिन लाखों रुपए के आप लोगों को मुहैया किया। तो ये काम आपके ज़िले के लिए हुए हैं जो आपको पता नहीं है। ठीक है, ये 3 काम हुए हैं। और इसके अलावा आप लोगों को दरख्वास्त है, जब भी कोई भी फलाई काम आता है आप लोग ग्रुप चेक कर दिया करें। ये सदर वगैरह जो कुछ भी आता है हम ग्रुप में देते हैं कि भाई कंबल आए हुए हैं, हमसे रब्ता करें, मिशन आए हुए हैं। वो ये होता है कि फिर उसका फॉर्म जमा होता है। बेवागान के लिए हमें डोनर ने कहा कि भाई कुछ बेवागान के नाम दे दे। मैंने शायद ग्रुप में ऐलान किया, लेकिन हमें फार्म नहीं मिला। मुसाखिल ने फार्म दिया, जिसने फार्म दिया हमने नोट कर लिया। और काफ़ी सादात ऐसे हैं जब हम कहते हैं फार्म भरो, वो फार्म नहीं भरते। अगला बंदा जो है ना हमसे फार्म मांगता है,
کہ بھائی فارم بھرو، اس میں شناختی کارڈ نمبر ہو، اس میں ہر چیز ہو. بیوگان کے لیے انہوں نے شرط یہ رکھا تھا کہ جو بیوہ ہوگا اس کا اپنا اکاؤنٹ کھلا ہو تاکہ پیسے اس کے پاس آ جائیں، اس کا دوسرا کوئی اس سے پیسے چھینے نہیں. ہم نے 27 بیوگان جس میں 2 مساخیل کے ہیں، آپ کے کلی کرانی کے ہیں، آپ کا ڈیرہ مراد جمالی کے ہیں، استاد محمد کے ہیں، مختلف 27 بیوگان کے لسٹ بنایا باقاعدہ مشاورت سے، اور ان کو ہر مہینے الحمدللہ مل رہا ہے. ابھی آگے جس طرح بیوگان کے آئیں گے ہم سب سے پہلے آپ سے رابطہ کریں گے، جو بھی بیوگان ہوں گے ان کو انشاءاللہ تعالی ہم لسٹ میں شامل کریں گے. ابھی انشاءاللہ چند دنوں میں کمبل آئیں گے، جتنے بھی ہوئے وعدہ نہیں کرتے، وہ انشاءاللہ ہم صدر کو آپ کے ڈپٹی جنرل سیکرٹری صاحبان کے ہاتھ میں دے دیں گے، یونس آغا. پھر آپ لوگ اپنے طریقے سے جو بیوگان ہیں، 4 کمبل ہے، 5 ہے، مثال طور پر جتنے بھی ہیں اپنے بیوگان میں تقسیم کریں. یہ چند دنوں میں انشاءاللہ تعالی جس طرح پہنچ جاتے ہیں، کیونکہ جو دینے والے ہوتے ہیں وہ ہمیں دیتے ہیں، ہم تقسیم کرتے ہیں. یہ کمبل بھی آپ کو پہنچ جائیں گے. اس کے علاوہ کوئی بھی چیز آئے گا ہم کبھی بھی کسی بھی ضلع کو نظر انداز نہیں کریں گے، نہ ہی کرتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو کبھی مایوس نہیں کریں گے. اس کے علاوہ بھی آپ لوگ جتنے بیٹھے ہو، کوئی بھی آپ کو تکلیف ہو، صدر کے حوالے سے، ڈپٹی جنرل سیکرٹری کے حوالے سے، آپ کا تنظیم بات نہیں سنتا، میرا نمبر، میں خود آپ لوگوں کے لیے 24 گھنٹے اویلیبل ہوں. سب کو پتہ ہے میں گروپ میں ہر وقت ہوں، میرا واٹس ایپ ہے، آپ مجھے حکم کریں. رہی کام، ہم پرامن لوگ ہیں، جہاں پہ بھی کسی کے ساتھ ظلم ہوگا اس کو قانونی طور پر، ہمارے اس وقت الحمدللہ اپنے ایڈوکیٹ ہیں، ہمارے تنظیم کے وکیل ہیں، ہم ان کے ذریعے، ہمارے دوسرے ذرائع، دیکھو ہر چیز کا طریقہ ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ اگر کسی کے ساتھ ہوا ہے تو ہم ہتھیار اٹھا کے جائیں گے، نہیں، یہ ایک طریقہ کار ہے. ہم پرامن ہیں، ہم طریقہ کار سے، قانونی طریقے سے، جرگوں سے ہم اپنے جو سادات ہیں ان کے حقوق کے لیے لڑیں گے. آپ لوگوں نے دیکھا ہے، آپ بلوچستان کی بات کرتے ہو، ہم نے لیا پنجاب، شاہ صاحب کو پتہ ہے، ہم نے پنجاب بھی سادات کے لیے حقوق کے لیے لڑا ہے. پنجاب میں ایک بچی اپنے باپ کے ساتھ ہاسپٹل گیا، وہاں ڈاکٹروں نے اس کے باپ کی بے عزتی کیا، بچی نے وہ دیکھتے ہوئے گر گئی، فوت ہو گیا. اس کے لیے ہم نے جدوجہد کیا، تمام اداروں سے بات کر کے ان ڈاکٹروں کو سب کو کیفر کردار تک پہنچایا. لیا میں اس طرح سید تھا، معصوم بچہ تھا، اس کو اغوا کر کے پتہ نہیں کتنے دن غائب کر دیا گیا. اس کے بعد اس کا لاش ملا نہر کنارے، کوئی اس کا کیس نہیں اٹھا رہا تھا، کوئی اس کے خلاف بات نہیں کر رہا تھا، ہر کوئی ڈر رہا تھا. ہم نے، شاہ صاحب سیف الرحمان شاہ صاحب تھے، ہم نے بینر اٹھائے، ہم نے احتجاج کیا، ہم نے وہاں کے ڈی سی سے، اے سی سے، انتظامیہ سے، ایف سی، جو بھی جتنے بھی اعلیٰ ادارے ہیں، جس نے ہمیں نمبر دیا کہ فلاں سے بات کرو، ہم نے سب سے بات کیا، پریس کانفرنس، ہر چیز کر کے وہ بندہ گرفتار ہو چکا ہے، وہ ابھی اس وقت جیل کے اندر ہے. پھر آپ اس کے بعد سب سے بڑا ظلم 2024 میں ہماری معصوم بچی کے ساتھ ڈھاڈر کے سید احسان شاہ نے کیا، معصوم بچی کو قتل کیا. اس کے لیے سب سے پہلے شاہ صاحب، ہمارے تنظیم نے پریس کلب کوئٹہ میں پریس کانفرنس کیا. اس کے بعد اس کے لوائقین نے احتجاج کیا، احتجاج میں ہم شامل ہوئے، وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے ہم نے دھرنا دیا ان کے ساتھ، اور سوشل میڈیا میں آواز اٹھایا. شاہ صاحب کو سب کو پتہ ہے، آخر دم تک اٹھایا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو احسان شاہ تھا، انہوں نے دیکھا کہ یار یہ چیئرمین، یہ تنظیم، یہ ہمارے خلاف ہے، یہ سیف الرحمان، یہ فلاں فلاں، انہوں نے میرے اوپر، اس بات کے اوپر میرے اوپر جھوٹا FIR کرایا ہوا ہے، آپ لوگوں کو پتہ ہے، تاکہ یہ پابند ہو جائے. جھوٹا FIR، میں بیٹھا ہوں ورڈ میں، لیکن میرے اوپر FIR ہوا. کیوں FIR کیا؟ تاکہ اس نے کیوں ہمارے خلاف آواز اٹھایا. لیکن ہم خاموش نہیں رہے، آواز اٹھاتے رہے. آخر اس بندہ کو ہم نے گرفتار کرانے میں اہم کردار ادا کیا. وہ آپ کے عدالتوں سے فرار ہوا، پھر ہائی کورٹ میں آیا، ہائی کورٹ سے ضمانت منسوخ ہوا. اس وقت آپ کا ہوتر جیل کوئٹہ میں پڑا ہوا ہے، سب گواہ ہیں، سب جانتے ہیں اس کو. کس نے کوشش کیا؟ تحریک اتحاد بین السادات پاکستان میں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، آپ کا ساتھ بالکل نہیں چھوڑیں گے، لیکن ہر چیز قانون کے مطابق، مشاورت سے، جرگے سے، اپنے مشران کی محبت، ان کی بات کرنے سے. جس طرح آپ لوگوں نے اس وقت یہ پیار محبت کا سلسلہ قائم و دائم رکھا ہے، آپ لوگ اپنے ضلع کو قائم رکھیں. آج ضلع میں آپ لوگ 10 ہو، کل مجھے بلاؤ تو 50 ہو جاؤ، پھر مجھے بلاؤ تو 100 ہو جاؤ، میرا دل خوش ہو جائے. آپ لوگوں کا ضلع قلعہ عبداللہ آباد رہے گا. آپ کو تکلیف ہوگا، آپ آواز لگاؤ گے، آپ کے لیے 500 بندے آئیں گے، کیونکہ آپ نے ادھر کام کیا ہے.
آپ کام کرو گے آپ لوگ آباد رہو گے. اپنے ضلع کو مضبوط کرو, ہر سید کے پاس جاؤ, اس کو پیغام دو کہ ہمیں اکٹھے ہونا ہے, ہمیں اتحاد کرنا ہے, اتحاد کے ساتھ ساتھ اپنے سادات کے فلاح بہبود کے لیے کام کرنا ہے. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے, آباد رکھے. مختصر بات, میں 24 گھنٹے آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. تحریک اتحاد بین السادات پاکستان زندہ باد.